آئندہ فیچر ہے آپ کے حضرات بلائے گئے تشریف لے آئے بھائی کا مہربانی سلام سلام آپ کا کرم سلوات بھیجا کر محمد والے محمد خان ایک اور سلوات بھیجا کر محمد والے محمد خان مولا کائنات کے فضائل آپ کے سامنے جمع کر گئے کعبے میں آنا بھی آدم سے بھی افضل نو سے بھی افضل سب سے افضل منع کر گئے خیبر میں خود رسول نے پکارا جی سے تذکرہ کر گئے مولا کائنات کے اس سے پہلے کہ میں خطیب سامی کو آپ کے ذوق سمانی کے حوالے کروں پیام آزمی کا کلام سنا رہے تھے مجھے بھی پیام کرا پیام آزمی کے دو مطلب چل رہے ہیں کہ پہلے تمام جو حاجی سوئے حرام نکلے میں پڑھ چکا ہوں لیکن پھر پڑھ رہا ہوں پہلے تمام جو حاجی سوئے حرم نکلے تاکہ ایک رجحان ہو جائے فضائلوں کی طرف بے تواف جو حاجی سوئے حرم نکلے علی کو دیکھ کے کعبے میں سب کے دم نکلے بے تواف جو حاجی سوئے حرم نکلے علی کو دیکھ کے کعبے میں سب کے دم نکلے طالب علموں کے درمیان پڑھ رہا ہوں بتانے کی ضرورت نہیں کہ سرم کسے کہتے ہیں بے تواف جو حاجی سوئے حرم نکلے علی کو دیکھ کے کعبے میں سب کے دم نکلے خدا کے گھر سے یہ کہتے ہوئے سنم نکلے ذلیل ہو کے جو نکلے تو صرف وہاں نکلے خدا کے گھر سے یہ کہتے ہوئے سنم نکلے ذلیل ہو کے جو نکلے تو صرف ہم نکلے ہزار اہل قلم آج ہو گئے پیدا نبی کے واسطے لیکن نہیں کرم نکلے جان کر سن کے کیونکہ کوئی مانو کے صدیب آپ کے جو کا سمجھ کیا والے نہیں کرنے جا رہا ایک ایسا صدیب جو آپ کے ذہنوں کو اس پر سے در سے عرصہ محلت تک لے کر چلے جائے گا جو ان اشاروں کے صدیب میں وسیلہ بنا رہا ہوں بے تمام جو حاجی سوئے حرام نکلے اپنے اکلوں کے دریج اپنے ذہنوں کے یہ اپنے اکلوں کے یہ کہوں گا اپنے ذہنوں کو فضائل مولا کائنات کے سمندر میں کھولنا دے دو بے تمام جو حاجی سوئے حرام نکلے علی کو دیکھ کے کعبے میں سب کے دم نکلے خدا کے گھر سے کہتے ہوئے سنم نکلے ذلیل ہو کے جو نکلے تو صرف ہم نکلے ہزار اہل قلم آج ہو رہے پیدا نبی کے واسطے لیکن نہ یہ قلم نکلے قدم علی کے علم نبی کو ملا علم نبی کو ملا خیبر کی بات آگئی علم علی کو ملا جب تو لوگ کہتے تھے یہ کچھ نصیب ہے اور بد نصیب ہم نکلے علم علی کو ملا جب تو لوگ کہتے تھے یہ خوش نصیب ہے اور بد نصیب ہم نکلے جن کو نظم کی بات نہ سمجھ میں آئی وہ ہم لفاظی میں سمجھ لیں گے مولا اشارات میں جگہ بر محمد والے محمد پر انہی مثلوں کے سائل میں میں بڑے عزت و احترام کے ساتھ دست ادب جوڑ کر دعوت سخن دیتا ہوں خطیب عصر عالی قدر عالی مقام واجب الاحترام عالی جناب مولانا علامہ نثار دیدار علی اکبر ایبن کے وائن اور اپنے خطاب المومنین کے قلوب منور فرمائیں گے استقبال میں ایک باواد علم نعرہ صلوات پر محمد والے محمد الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على النبي المكي المدني العربي القرشي الهاشمي الأبتحي
الذي سمي في السماوات بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى أهل بيته الأطيبين الأطهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد لا سيما صاحب الدعوة النبوية والصولة الحيدرية والعصمة الفاطمية والحلم الحسنية والشجاعة الحسينية والصبر السجادية والمآثر الباقرية والآثار الجعفرية والعلوم الكاظمية والحجج الرذبية والجود التقوية والنقابة النقبية والهيبة العسكرية والغيبة الإلهية صاحب الزمان. اللهم صل على محمد وآل محمد. واللعن الدائم على أعدائهم ومنكري فضائلهم وغاصبي حقوقهم من يوم عداوتهم وظلمهم وغصبهم وإنكارهم إلى لقاء الله. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم، قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم أجمعين. صلوات اللهم صل على محمد وعلى محمد. سيد الشهداء صاحبان علم وفضل، مسلسل سيدا کو فرصہ دینے کے لیے آپ کو شاہیں، آپ کا ان عزاداری میں شرکت کرنا اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول فرمائے. جہاں جہاں بھی عزاداری سید الشہداء برپا کی جا رہی ہے، اللہ ان عزاداروں کی جان کی، مال کی، عزت کی، نام و اس کی کوئی حفاظت فرمائے. خصوصاً وطن عزیز پاکستان میں تمام مومنین کے مال، جان، عزت، آبرو کی حفاظت فرمائے. عنوان ہے حجت بالغ الہی. میں مناسب یہی سمجھتا ہوں کہ سب سے پہلے چند سوال طرح کروں اور پھر انہیں پہ گفتگو کی جائے. سوال یہ ہے کہ حجت بالغ کسے کہتے ہیں، حجت کسے کہتے ہیں، حجت کون ہوتا ہے، حجت کی عظمت کیا ہے قرآن کی نظر میں، حجت اس زمانے میں کون ہے، اس زمانے میں حجت بالغ الہی کون ہے. تو ہم سب سے پہلے اسی آخری سوال سے شروع کرتے ہیں. اس کا جواب اگر دقت کی ہوگی تو خطبے میں آ چکا ہے. بہت توجہ چاہتا ہوں. میں عرض کر رہا ہوں کہ جس کی دعوت کا طریقہ رسول جیسا، جس کے حملے کا طریقہ علی جیسا، علی جیسا، عصمت میں ہو بہو زہرا، معصوم ایسا جیسے فاطمہ زہرا، حلم ایسا صبر اور حلم اس طرح کا جیسے حسن مشتبہ، شجاعت حسین جیسی، صبر سجاد جیسا، صبر سجاد جیسا، اور افعال حسنہ میں باقر جیسا. یا الفاظ کو چل کر کے کہوں
موروثی خاندانی شرافت میں باقر العلوم جائے آثار میں جعفر صادق علوم میں موسیٰ کاظم حجت پیش کرنے میں رضا جیسا حجت پیش کرنے میں رضا جیسا جود و سخا میں تقی جیسا نقابت میں شرافت میں عظمت میں بلندی میں رفعت میں نقی جیسا حیبت ایسی عسکری جیسی غیبت ایسی خدا جیسی جان چکے ہوں گے ہمارے وقت کا امام امام اصل علیہ الصلوۃ والسلام حجت لغت میں کیا ہے اصطلاح میں کیا ہے حجت کسے کہتے ہیں المفردات میں مفردات و الفاظ القرآن الکریم راغب اصفہانی کہتے ہیں کہ حجت اس دلیل کو کہتے ہیں جس کو محجہ کے لیے بنایا جاتا ہے الدلالة المبينة للمحجة الله باهم الله آگے پھر اس کی تفصیل بیان کرتا ہے محجہ کسے کہتے ہیں محجہ وہ حق کا راستہ ہوتا ہے جو جنت تک پہنچائے محجہ حجت ما یحتج جو بھی علی الغیر کا نام ہے میں معاف کیجئے گا ان بزرگان سے جو چونکہ 99% طلباء اور علماء ہیں اگر بعض میرے سامعین محترم اور عزیز بھی تشریف رکھتے ہیں ممکن ہے میں ان تک کوئی بات نہ پہنچا پاؤں لیکن میں اپنے طلباء اور عزیز علماء اور بزرگان سے یہ خواہش کروں گا تھوڑی سی توجہ کیجئے حجت کہتے ہیں ما یحتج جو بھی علی الغیر اب منطق میں حجت کیا ہے علم اصول میں حجت کیا ہے یہ تفصیل بحث ہے اس میں ہم ابھی نہیں پڑھنا چاہتے فقط چونکہ اس آیے میں حجت لغوی معنی میں استعمال ہوا ہے یعنی ایسی چیز جس کے ذریعے سے خصم کو شکست دی جائے ایسی چیز جس کے ذریعے سے مد مقابل خاموش ہو جائے ایسی چیز جس کے ذریعے سے مد مقابل کو ثبوت کے علاوہ کچھ اور چارہ نہ رہے اسے کہتے ہیں حجت حجت بالغہ کیا ہے اب دیکھیں بالغہ کے ساتھ متعلق ذکر نہیں ہوا قل حکم ہو رہا ہے کس کو خاتم الانبیاء کو یا ایسے کہوں گے تمام انبیاء اور اوصیاء اولیاء کے فضائل کو جمع کیا جائے تو محمد بندے اور محمد کی تمام فضیلتوں کو یکجا کیا جائے تو مہدی بنتا ہے متعلق ذکر نہیں ہوا قل کہہ دیجئے کس کو حکم ہو رہا ہے رسول کو کہہ دیجئے کن سے کہہ دیجئے انہی سے کہہ دیجئے جو نہیں مانتے قل فللہ بس اللہ کے لیے ہے لام کی وضعی معنی اختصاص پھر اختصاص ہے ملکی ہو یا غیر ملکی یا اس کی وضعی معنی میں کہتے ہیں الملک اور اختصاص بھی فرق بھی کرتے ہیں بعض بہرحال اگر ملک ہو تو یعنی یہ حجت ہے ملکیت اللہ کی اللہ کی تو اللہ کی ملکیت میں اللہ کی اجازت کے بغیر تصرف کیسا اگر اسلام کو اختصاص لے لیں تو یعنی یہ حق ہے جو اللہ کے ساتھ مخصوص ہے تو بس جو حق اللہ کے ساتھ مخصوص ہے اس حق پر قبضہ کرنا کیسا فللہ بس اللہ کے لیے کیا الحجت البالغہ ایسی حجت جو بالغہ
یہ پہنچانے والی ہو یہ فائل ہے صفت ہے حجت کے لیے مؤنث استعمال ہو رہی ہے کہاں تک پہنچانے والی ہو کیونکہ متعلق ذکر نہیں ہوا تو بس دو تین چیزیں ہی ہو سکتی ہیں یعنی پہنچانے والی ہو حق تک پہنچانے والی ہو اللہ تک پہنچانے والی ہو جنت تک یقیناً ہدایت کرتا تمہیں اب اس کا متعلق میں ذکر نہیں ہے کہاں ہدایت کرتا کس چیز کی ہدایت کرتا یعنی یہاں دوسرے لفظوں میں یہی احتمال ہو سکتا ہے اگر اللہ مجبور کرتا تفسیر مجبور بیان میں دیکھیے اور میں تبسی کا بیان آیت کے ذیل میں وہ کہتے ہیں یہاں الجا اور اسی معنی میں ہے یعنی اگر اللہ مجبور کرتا تو تم سب مجبوراً اس حجت کو قبول کرتے لیکن مجبور نہیں کرنا چاہتا اختیار تمہارا ہے اور اسی اپنے ارادے اور اختیار کی بنا پر اسے مانو جسے ہم چاہیں نہیں نہیں جسے چاہے آپ بنانے نہیں اسے مانے جسے ہم چاہتے ہیں یہ مختصر سی آیت ہے اور یہی عنوان ہے ہمارا انشاءاللہ توجہ کیجئے اب صلوات پڑھیے محمد والے ایک بات میں مل کر صحیح سے امام موسیٰ کاظم علیہ السلام فرماتے ہیں ان للہ علی الناس حجتین اللہ کے لیے لوگوں پر دو قسم کی حجتیں ہیں کیسی حجتین ظاہرتین یہ بدل قرار دے دیں اسی حجتین سے جو اس میں ان ہے ظاہرتن صفت وحجتن باطنہ اور حجت باطنہ حجتن باطنتن حجتن ظاہرتن یہ بھی صحیح ہے الاولا حجتن باطنہ والثانیہ حجتن ظاہرہ یا حجتن ظاہرہ الاولا وہ پھر ثانیہ حجت ظاہری کون ہے تو معصوم فرماتے ہم الانبیاء والرسل والائمہ حجت باطنہ کیا ہے فہی العقول یا فل عقول میں ہے بدون ہی حجت باطنی عقل ہے وہی ملا کے تکلیف ہے اگر عقل نہ ہو تو تکلیف ہی ساکت اور جب تک تکلیف باقی ہے حجت خدا کا باقی رہنا ضروری ہے کیوں اس لیے یہ عقل بھی خطا کر جاتی ہے یہ عقل بھی اشتباہ عقل میں اگر اشتباہ ہو جائے تو درست بھی کون تو بس انبیاء کو اور اوصیاء کو اور ائمہ کو اس لیے اللہ نے بھیجا کہ کہیں انسانی عقل میں کوئی خدور آ جائے کوئی فضور آ جائے کوئی فساد آ جائے کوئی خلل پڑ جائے تو یہ حجت کے ذریعے سے ہی صحیح ہو جائے کیونکہ بعض ایسے ہوتے ہیں کہ حجت خدا کے مقابل میں اڑ جاتے ہیں وہ اپنے عقل کے مطابق کیونکہ اللہ نے کہہ دیا عقل کل ہے وہ کون اول ما خلق اللہ العقل اللہ نے پہلے سب سے پہلے اللہ نے عقل کو خلق کیا اول ما خلق اللہ نوری اللہ نے سب سے پہلے میرا نور خلق کیا اول ما خلق اللہ الخالق اللہ نے سب سے پہلے ایک مخلوق خلق کی تناقض نہیں ہے روایات میں کیوں کیونکہ اگر دیکھیے اول ما خلق اللہ تو معلوم ہوا عقل کل
بھی وہی ہیں، عقل اول بھی وہی ہیں، اول ما خلق اللہ الخلق تو وہی مخلوق اول بھی وہی ہیں، اول ما خلق اللہ نوری تو وہی نور محمدی ہیں جو اول مخلوق ہیں، تو بس ایک ہی چیز کے تین نام ہیں۔ جب ایک ہی چیز کے تین نام ہوئے تو بس اگر کوئی عقل پور کے مقابلے میں تھوڑی سی کھوپڑی رکھنے والا سامنے کھڑا ہو جائے کہ میں وہ سمجھتا ہوں جو تو نہیں سمجھے، تو اس سے ثابت ہوا اس کی عقل میں کچھ خلل ہے۔ آگے چلے، حجت خدا کا گھر کیسا ہے؟ حجت الہی کا گھر کیسا ہے؟ حجت الہی کے گھر کیسے ہیں؟ تو خود قرآن کریم فی بیوت اذن اللہ ان ترفع ویذکر فیہا اسمہ ویسبح لہ فیہا بالغدو والآصال رجال لا تلہیہم تجارۃ ولا بیع عن ذکر اللہ واقام الصلاۃ وایتاء الزکاۃ۔ توجہ کیجیے، ایسے گھر ہیں فی بیوت، کچھ ایسے گھروں میں اللہ نے اجازت دی ہے، سورہ نور کی آیت پڑھ رہا ہوں، اجازت دی ہے اذن اللہ کہ کیا ان ترفع، ان کی رفعت کی جائے، ان کو بلند کیا جائے، ان کی تعظیم کی جائے، ان کی توقیر کی جائے، ان کی توقیر کی جائے، ان کی تعظیم کی جائے، ان کی عظمت کی جائے، ان کے سامنے جھکا جائے، خضوع کیا جائے، عاجزی کی جائے، انکساری کی جائے، وہاں سے سیکھا جائے۔ انترفا ویوز ترقی حق ہو، اور ان میں اللہ کے نام کی تسبیح کی جائے، اللہ کو ذکر دیا جائے، اللہ کو یاد کیا جائے، ذکر خدا وہاں ہونا ہونا وہ یہ سب بے ہو اور تسبیح کرتے ہیں، فائل یہاں نہیں ہے اس کی بعد میں، یہ سب بے ہو لہو اللہ کی تسبیح کرتے ہیں فیہا ان گھروں میں۔ کون کب؟ بالغدو والآصال صبح مسا، تسبیح اللہ کی صبح مسا کرتے ہیں، کرنے والے کون ہیں؟ رجال ایسے افراد ہیں، ایسے اشخاص ہیں، لا تلہیہم تجارت، جن کو تجارت اور بیع ذکر خدا سے غافل نہیں کرتی۔ تو بس سورہ جمعہ بھی پڑھ لیجیے، وَإِذَا رَأَوْا تِجَارَةً أَوْ لَهْوًا انفضوا إِلَيْهَا وَتَرَكُوكَ قَائِمًا۔ خود قرآن نے بتلا دیا کچھ ایسے افراد بھی ہیں جو کبھی بھی مال دولت اولاد کے مقابل میں اللہ کو فراموش نہیں کرتے، کچھ ایسے ہیں کہ جب دیکھا وَإِذَا رَأَوْا، اور جب دیکھتے ہیں تجارت کو، اور وَإِذَا تجارت لَهْوًا، بہت بڑی بات، یہ ایک لہو اللہ کو دیکھتے ہیں تو رسول نے جو چھوڑ کر تنہا چھوڑ کر بھاگ جاتے ہیں۔ تو بھائی ان کا طریقہ ہی یہی ہے، بھاگنا ہی ان کا سلیقہ ہے، بھاگنا ہی ان کا، کیوں؟ کیونکہ کبھی مشکل میں بھاگ جاتے ہیں، کبھی دنیا کے پیچھے بھاگ جاتے ہیں۔ یہ ہے حجت خدا کے گھر۔ اب خود لما نزلت هذه الايه قام رجل، جب آیت نازل ہوئی ایک شخص کھڑا ہوا، ای بیوت هذه یا رسول اللہ، کون سے گھر ہیں یہ اے رسول خدا جن کے لیے کہا گیا فی بیوت اذن اللہ؟ تو تمام انبیاء کے نائب نے یہ کہا بیوت الانبیاء، انبیاء کے گھر ہیں۔ تو جن کو کھلبلی تھی وہ کھڑے ہو گئے، ایک صاحب کھڑے ہو گئے،
تفسیر جلال الدین سیوطی عبدالمنصور تفسیر آلوسی روح المعانی اور شواہد التنزیل حافظ حسکانی اور متعدد کتاب کتب میں یہ روایت ہے موجود ہے دیکھ لیجئے گا قام ابو بکر الیہ ابو بکر رسول کی جانب آگے بڑھ کر واشار بيده الى بيت علي ففاطمه واشار بيده اپنے ہاتھ کی انگلی سے اشارہ کر کے بیت علی و بطول کی جانب اشارہ کر کے کہا کیا یا رسول اللہ یہ بھی ان گھروں میں سے ہے تو شاید اس کے دل میں کچھ ٹھنڈک آ جاتی لیکن میرے رسول کہہ رہے ہیں بل من افاضلها بلکہ علی و بطول کا گھر افضل ترین ہے انبیاء کے دل میں حجت خدا کے گھر حجت خدا سب سے پہلی مخلوق اب بہت زیادہ بحث میں نہیں کرنا چاہتا تو بس صاحب سلونی ممبر سلونی پہ تشریف فرمائے صاحب سلونی ممبر سلونی پہ مسجد کوفہ جمعیت بہت زیادہ ہے جمعہ کا دن ہے وارث رسول خطبہ دے رہے ہیں خطبہ دے تو اذ سمع اتنے میں سنا وحی تعد الرجال يتواقعون بعضهم على بعض تواقع افسوس ہے کہ میں اس کی وضاحت کروں تو بس جب یہ سنا کیا بھاگنے کی آواز سنی کہ بعض بعض کو کچلتے ہوئے بعض بعض پر گرتے ہوئے مالک مالک کیا ہو رہا ہے تمہیں کیا دیکھ رہا ہوں کیا ہوا کیا دیکھ رہا ہوں کیوں بھاگ رہے ہو تو فرما کہا یا امیر المومنین هذا ثعبان عظيم قد دخل بہت بڑا اجدہا ابھی داخل ہو چکا ہے اب یہاں یہ ایک جملہ یہ میری طرف سے ہے دیکھیں ان میں سے بھی چونکہ بہت بڑی جگہ وسیع جگہ ہو تو یہ اطمینان ہوتا ہے کہ بچ جاؤں گا بھاگ جاؤں لیکن جب جگہ تنگ ہو نکلنے کا کوئی راستہ نہ ہو راستہ سما ہو بھی رہتی رہتی ہے آپ میں سے کوئی بھی اس کا نصیب نہ جائے علی بولا کہ حکم تھا سناٹا چھا گیا صفوں کو چیرتا ہوا وہ آیا صاحب منبر کے پاس میں کہوں گا یا علی رسول ساتھ نہیں ہے ڈر نہیں لگ رہا کیا بات اب مولا نے جو جواب دیا وہ آپ سب جانتے ہیں ہم وہ نہیں ہیں جو ان جانوروں سے ڈریں یہ جانور بھی ہمارے تابع ہوتے ہیں گوشہ مبارک میں آ کر نق نقی ایک آواز
تو سر کو ہلاتے ہوئے اسی طرح کی صدا میرے مولا نے پڑھا اب دینا ہے نہیں یا علی یہ ابھی بھی تھا اجزہ کہاں گیا یہی تھا کہاں گیا کہا یہ کیا مزہ ہے ہم سمجھ نہیں پا رہے وضاحت کیجیے جب یہ طلب کیا گیا تو کہا حضرت درجان ابن مالک یہ درجان ابن مالک ہے جنوں میں سے مسلمانوں پر میرا خلیفہ ہے ابو خالد کابلی غلام ہے مولا مولا سجاد کافی عرصے سے خدمت کر رہا ہے ماں باپ کی زیارت کے لیے اجازت طلب کر رہا ہے امام معصوم سے اجازت کافی عرصہ ہو گیا ہے میں نے ماں باپ سرے رحم کرنا چاہتا ہوں اگر اجازت ہو تو مولا نے کہا کل شام کے امیروں میں سے ایک شخص آئے گا دیکھیے ہم مجھے لفظ کیسے کہتے ہیں ایک شخص آئے گا جس کی پچی دیوانگی میں مشغول ہے اور دیوانہ ہے دیوانی ہے وہ جنون ہے اس کو جب وہ آئے تو یہ آ کر یہ کہیں گے کہ کوئی ہے جو ہماری اس بچی کا علاج کرے تو جا کے تو کہنا ہاں میں علاج کرا لیکن اس شرط پر کہ 10,000 درہم دیں گے تو ہم علاج کریں گے اگر نہیں دیں گے تو نہیں کریں گے تو امام نے کہا آپ قبول کیجئے وہ وعدہ کریں گے لیکن نبھائیں گے نہیں شامیوں کی عادت نبھائیں گے نہیں لیکن پریشان مت ہونا وہ پھر آئیں گے تو آئے اس نے کہا ہاں میں اب آئے حجت خدا کے پاس مولا اب کیا کروں کہا بھی جاؤ اس بچی کے کان سے پکڑ کر اس مرض کے اس جنون کو خطاب کر کے کہو خبیث تجھے علی ابن الحسین حکم کرتا ہے نکل جاؤ بچی ٹھیک ہو اس نے کہا پھر اس نے کہا نہیں چلو ٹھیک ہے چلے چلا گیا وہی پہنچا ہی پھر وہی مرض شروع ہو گیا پھر آیا تو امام نے کہا اب جب آئے تو یہ نہ کہنا کہنا کہ پہلے ایک امین ہے اس امین کے پاس 10,000 درہم رکھواؤ پھر علاج امین کا کہا سید سجاد وہ امین ہے ہمارا ان کے پاس یہ رقم موجود کرواؤ وہ رقم ان کے پاس امانت کے طور پر رہے گی ہم علاج کر دیں گے انہوں نے کہا ٹھیک ہے انہوں نے جمع کروایا اب امام سے کہتا اب کیا کروں تو کہا جاؤ جا کے پھر کان سے پکڑ کر میرا یہ حکم سناتے ہوا یہ جملہ اضافہ کر دینا یہ آیا بچی کے کان سے پکڑا کان سے پکڑ کر یہ تھوڑا سا کھینچ کے ہلا کر کہتا ہے خبیث تجھے علی ابن الحسین حکم دیتا ہے کہ اس بچی کی جان چھوڑ دے اور اگر واپس آ گیا تو اللہ کے جلانے والی آگ میں جلا دوں گا تو بس ہم خود سے تک خدا اسے کہتے ہیں جس کی حکومت صرف انسانوں پر نہیں جس کی حکومت صرف حیوانوں پر نہیں جس کی حکومت امراض پر بھی ہوا کرتی ہے منصور دوا لکھائی کابل کے 70 افراد کو بلوایا
نعوذ باللہ نعوذ باللہ اگر یہ میں اپنے عقیدت کے مطابق کہوں تو میری زبان شٹ ہو جائے میں نقل قول کر رہا ہوں اور جعفر صادق بھی آپ کی طرح ایک جادوگر ہے اور اگر تم اس کی جادو پر غالب آ گئے تو جتنا چاہتے ہو اتنا دے تو بس یہاں ایک جملہ کہہ رہا ہوں یہ دشمنان خدا کی پرانی عادت ہے یہ دشمنان خدا کی پرانی عادت ہے کہ حجت خدا کے مقابلے میں یا تو اس کو ساحر کہتے ہیں یا اس کو جادوگر کہتے ہیں یا اس کو مجنون کہتے ہیں جب بلایا گیا اللہ کی عین اللہ ناظر فی خلقہ کی نظر پر انہوں نے کیا کیا انہوں نے کاغذ دیا کاغذوں پر ایک شیر کی تصویر بنائی بہت غور سے شیر کی تصویر ہر ایک اپنے اس کاغذ کے پاس جو نقاشی کی ہوئی تھی اس کے پاس بیٹھ گیا اور اسی میں سب کچھ تھا وہ سمجھ لے کہ یہ بھی انہیں کی طرح ہے جب وہ اللہ کے ولی جب اللہ کی حجت جب عین اللہ ناظر فی خلقہ نے نظر اٹھائی تو آسمان کی طرف ہاتھ بلند کر کے کہا کچھ ایسے کلمات کہے جو آہستہ سے کہہ رہے تھے کچھ ایسے تھے جو سب سن رہے تھے واہ وہ کلمات جو سن رہے تھے بات وہ ان میں سے بعض یہ کلمات ہیں توجہ ہے عزیزم میں عادی نہیں ہوں کہ بار بار کہوں توجہ میں آپ سن رہے ہیں بہت اچھے طریقے سن رہے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے اور ویسے بھی طلبگی کے ماحول میں یہ تقاضا کرنا آپ کو شان کے خلاف ایک مرتبہ صلاۃ پڑھیے ڈگر ڈگر گلی گلی جہاں تیری بات چلی وہی صدا آنے لگی نعرے یہ فرمایا کہ میں ابھی تمہارے جادو کو باطل کرتا ہوں حکم کیا یا ایھا الصور الممثلة لیأخذوا کل واحد منکم صاحبہ بنائی گئی تصویروں آپ میں سے ہر ایک کے بنانے والے کو آپ میں سے ہر ایک اس کو پکڑ لے اس کو کھا جائے بس یہ کہنا تھا تقدیر الہی بن گیا یہ جملہ تقدیر الہی بن گیا یہ جملہ وہ تصویریں جو شہر کی تصویریں بنی ہوئی تھی تصویروں نے ایک حقیقت اختیار کر لی جو صاحب بیٹھا تھا اس کو نکل لیا جیسے ہی نکلا تو بے ہوش ہو گیا بے ہوش ہو گیا جب ہوش سے افاقہ ہوا تو حجت خدا کے پاؤں کے اوپر ہاتھ رکھ کے کہتا ہے معافی چاہتا ہوں شان میں گستاخی ہو گئی لیکن ایک اگر ہو سکے تو یہ جو ہمارے 70 افراد تھے جو ہم نے کابل سے بلوائے تھے ان شہروں کو کہہ دو وہ واپس کر دے تاریخی جملہ ہے میرے امام کا حجت خدا کا حجت خدا کہتے ہیں اگر موسیٰ کی عصا نے کوئی ذریعہ نہیں وہی جو کاغذ بنا ہوا ہے اسی کو تصویر کو حکم کر رہے ہیں کہ اٹھو شہر کی صورت اختیار
بس حجت بالغہ الہی اسے کہتے ہیں جن کی حکومت نباتات تک محدود نہیں، جمادات تک محدود نہیں، حیوانات تک محدود نہیں، انسانوں تک محدود نہیں، آسمان زمینوں تک محدود نہیں، بلکہ عرش معلا تک کی حکومت. رسول اکرم بیٹھے ہیں مقام بتحان، بس میں آپ کی زحمت تمام مقام بتحان میں تشریف فرمائے ہیں. اتنے میں ایک غبار پھٹا، اڑتا ہوا آ گیا. وقف بحذاء النبی، رسول کے سامنے کھڑا ہو گیا. وفیہا شخص، اور اس میں ایک شخص بار کہتے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم یا رسول اللہ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رسول نے سلام کا جواب دیا، کہا ہے کوئی جسے آپ ہماری طرف بھیجے تاکہ لیحکم بالحق، اور آپ مجھ سے جتنے عہد و مواثیق ہو سکتے ہیں آپ لے لیں، جس شخص کو میرے ساتھ بھیجیں گے میں امانت کے ساتھ اس کو صحیح سالم واپس کر دوں گا. رسول نے کہا من انت ومن قومک، تو کون ہے، تیری قوم کون سی ہے، کہاں جانا چاہتے ہو؟ کہا انا عطرفہ بن شمراخ، میں عطرفہ بن شمراخ. کہا وہ اپنی اصلی صورت دکھا، التی وہ صورت انت علیہا جس پر تو ہے، یعنی اپنی حقیقت بتا. نقاب لگایا ہوا، نقاب ہٹایا، دیکھا، بہت سارے تو ڈر گئے. کیوں کیوں؟ اس کی آنکھیں سب سے بڑی، اس کا سر بہت پرانی اور لمبا سر، اس کے بال بہت گھنے، اور پورا بالوں میں ایسے سمجھے کہ بالوں نے اسے چھپایا ہوا، بہت اتنے اتنے بڑے دانت. وہ جب ایک عام انسان کو دیکھ کر بھاگ جاتے تھے، انہوں نے اب دیکھا. جب کعبے تو رسول نے ایک صاحب سے کہا، خطاب کر کے بڑے صاحب سے کہا، آپ جاؤ اس اطرفا کے ساتھ اور اطرفا کا مسئلہ حل کروا کے. تو کہا کیا رسول اللہ، یہ کہاں ہوتے ہیں؟ یہ زمین میں. ان کی زبان یا رسول اللہ یہ کام آپ کیجیے، ہم سے نہیں ہوتا. کیوں؟ لا نطیق، ہم یہ طاقت اور قدرت نہیں رکھتے کہ زمین میں اندر جائیں، اور ہم ان کی گفتگو بھی نہیں سمجھتے، ان کی زبان کچھ اور ہے. اور آپ کہہ رہے ہیں کہ حق اور قرآن کے مطابق اور اللہ کے حکم کے مطابق فیصلہ کیا جائے، ہم سے تو یہ ہوتا نہیں. دوسرے کی طرح عجاب مثل جواب ہی، اپنے دوست کے جواب کی مانند اس نے بھی جواب دیا. پھر عجاب مثل جوابین، تو جواب جیسا اس نے بھی دیا. اب یہ نہیں کہا علی جائیں گے یا نہیں، کہا علی جاؤ. السمع والطاعة یا رسول اللہ، سر آنکھ اطاعت گئے. سلمان محمدی دے وادی میں وہاں کہہ کر کہا ارجع یا ابا عبداللہ، کنیت ہے سلمان کی، اے ابا عبداللہ جزاک اللہ، اللہ تجھے جزائے خیر دے،
آگے مت بڑھنا جو آگے بڑھے گا جل جائے گا تو بس جیسے جبریل کو حکم ہوا تھا کہ آگے قدم مت بڑھانا سلمان پیچھے گئے کھڑے ہو گئے کھڑے ہو کر دیکھ رہے ہیں کہ زمین میں شگاف ہوا شگاف ہوا تو اطرافا اور مولا کائنات دونوں زمین میں گئے اور زمین پھر ویسی ہو گئی جیسے تھی تو میں کہتا ہوں یہ علی کا تو عالم شباب ہے علی کا وہ زمانہ دیکھو جب بطن مادر میں ہے بطن مادر میں ہے جب آتے ہیں دیوار کے قریب تو وہ جب ان کی والدہ آتی ہے دیوار کے قریب تو دیوار شگاف پڑ جاتا ہے اور پھر ویسے ہی مل جاتی ہے دیوار جیسے تھی وہ علی کا بچپنا تھا یہ علی کا شباب ہے منافقین وہ اس نے کہا تھا کل ہم فلاں ٹائم پر لے آئیں گے وقت گزر گیا نہیں منافقین نے کہا کہ رسول افتخار کرتے تھے ابن عمبر پر ذہب افتخار ہو بھی ابن عمبر ہی ختم اور کہا کہ انہوں نے دھوکہ دیا ہے رسول کو میں کہتا ہوں کہ نہیں نہ انہوں نے دھوکہ دیا ہے نہ کوئی اور دھوکہ دے سکتا ہے جو یہ سمجھ رہا ہے کہ ہم رسول کو دھوکہ دے رہا ہوں دے رہے ہیں سمجھے کہ وہ اپنے آپ کو دھوکے دے رسول کو کبھی صرف دھوکہ نہیں دیا جا سکتا ان قلت بہت زیادہ ہوئے گفتگو بہت طولانی ہوئے تو کہنے لگے قد مات وہ ہلاک ہو مر گئے ہماری جان اراحنا اللہ من ابی تراب اور اللہ نے ہمیں راحت دے دی ابو تراب میں کہتا ہوں کہ نہیں اجتماع سمجھا ہو ابو طالب چھوڑنے والے نہیں ہیں وہ وقت گزرا کھلبلی بھی بچ گئی رسول مطمئن پھر اس مقام پر بیٹھ اتنے میں وہی غبا اسی طرح آیا تو شخص برآمد ہوا لیکن جب دیکھا وَيَقْطُرُ مِنْ سَيْفِهِ دَمًا وَيَقْطُرُ دَمْ مِنْ سَيْفِهِ اور علی کی تلوار سے خون بہ رہا تھا یہ دیکھ کر پریشان ہو گئے تو رسول آتے ہوئے دیکھا تو استقبال کے لیے کھڑے اقام الی علی کے جانب قام اپنی جگہ پر قام الی یعنی بڑھ جا آگے بڑھ تو بس دو ہی شخصیتیں ہیں جن کے لیے میرے رسول کھڑے ہوتے ہیں یا تو فاطمہ زہرا کے لیے یا علی دونوں آنکھوں پر بوسا دیا وقبل جبینہ علی کی پیشانی کا بھی بوسا لیا رسول اور یہ کہا ملتی حبسک عنی کون سی چیز نے تجھے اب تک مجھ سے دور رکھا ہوا تھا کون سی چیز نے اب تک دور رکھا ہوا تھا تو کہا یا رسول اللہ واقعہ تفصیلی ہے اجازت ہو تو بیان کر کہا جب ہم گئے اطرفہ کے ساتھ تو اطرفہ کیونکہ مومنین تھے اور جو دوسرے تھے وہ مشرکین اور کافر تھے تو سب سے پہلے میں نے ان کو کہا کیونکہ پانی کا مسئلہ تھا چراگاہ کا مسئلہ تھا وہ ظلم کرتے تھے ان کے دباؤ پر بھی ان کے نفوس پر بھی اب آئے جب تو سب سے کہا کہ پڑھو شہادتین کا کلمہ اگر جاری کرو گے تو ٹھیک کہتے نہیں کرتے کیا کریں گے
تو بس علی سے مار ہی وہی کھاتا ہے جو اڑ جاتا ہے. تو دوسری پیشکش یہ تھی ٹھیک ہے اگر شہادتیں نہیں پڑھتے تو پھر جزیہ دے دو اپنی جان بچا لو. تو کہ نہیں نہیں دیتے. عجیب ہے یہ بھی واقعی مار کھانا کھائے ان کا موڈ. تو کہ نہیں ہم نہیں دیتے. تو کہا صلح کرو ایک دن پانی آپ کے لیے ایک دن اطرفا والوں کے لیے چراغا ایک دن آپ کے لیے ایک دن اطرفا والوں کے لیے. کہا نہیں نہیں کرتے. بس وہ قضاء الہی وہ ذوالفقار نکال وقتلتو ذہا ثمانین الف فارس میں نے 80,000 جنگجو کو قتل. البتہ اس کو کہتے بیشتر بہت یعنی 80,000 سے زیادہ جنگجو کو قتل کیا. جب قتل کیے صورت حال دیکھی ہر طرف سے الامان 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 کی چھلائیں بلند ہو گئی. تو میں نے کہا لا امان لکم لا امان لکم لا امان لکم تمہارے لیے کوئی امان نہیں کوئی امان نہیں کوئی امان نہیں. تو کہا اب جو حکم ہو ہم اسی کی تعمیل کرتے ہیں. تو کہا سب سے پہلے تو اللہ کی وحدانیت کی گواہی دو میرے رسول کی نبوت کی گواہی دو. کہتا ٹھیک ہے سب کہتے ہیں ہم ٹھیک ہے بس ہماری جان کی حفاظت ہونی چاہیے ہمیں زندگی بخش دو. تو کہا ٹھیک ہے زندگی بخش شہادتیں کا کلمہ جاری کر. تو کہا ٹھیک ہے اب اطرفا سے صلح بھی کر لی صلح بھی کر لیا. تو بس یہی اتنا وقت جو لگا یا رسول اللہ اسی 80,000 سے زائد افراد کو قتل کرنے میں مصروف تھا. حضر الکلام تتمتن سیدی انشاءاللہ میری جانے قربان. اللهم صل على محمد. عزادارو سید شہداء کو غصہ دینے والو فاطمہ زہرا آپ کی اس غصے کو قبول فرمائیں. ہر طرف خون کا دریا بہ رہا ہے. مجھے نہیں معلوم میں کہاں سے شروع کروں. دیکھیں وہی حسنین جو رسول کے زانو پر بیٹھتے تھے رسول ایک کا گلا چومتے تھے ایک ہونٹ چومتے تھے وہی حسنین حسن مجتبیٰ ایسے زہر کے ساتھ شہید کیا گیا. دیکھیں جب انسان مصیبتوں میں پریشان اور گھر جاتا ہے تو اپنی اہلیہ سے اپنے مسائل بیان کرتا ہے لیکن جس کی اہلیہ اس کی دشمن ہو جائے وہ اپنے درد کسے سنائے. زہر دیا گیا ہو گیا تیار جنازہ. وصیت تھی مولا حسن کی بھیا مجھے اپنے نانا کی جواہر میں دفن کرنا. جنازہ بھیجا بھیجا تو جنازے کو احترام سے اٹھانے والے بھی تھے لے گئے لیکن یہ وہ تاریخ واحد جنازہ ہے جو گیا اور پھر واپس. لیکن فرق یہ تھا کہ جب گیا تو کفن سفید تھا جب واپس آیا تو کفن رنگین ہو چکا تھا اور کفن میں
تیر لگے ہوئے تھے بس یہی فرق ہے حسنین میں حسن کے جنازے میں تیر لگے ہوئے تھے حسین کا جنازہ تیر اوپر معلق تھا قاسم بن حسن جس کا آج تذکرہ ہم نے کرنا ہے دیکھیں بیوہ کی زندگی اس اجڑے ہوئے باغ کی مانند ہے جس میں خزاں آ جائے اور اگر گود میں کوئی بچہ ہوتا ہے تو وہی برکتی نقطہ بنا ہوتا ہے اور وہی ماں یہ امیدیں لگائے بیٹھی ہوتی ہے کہ میرا بچہ جوان ہوگا جوانوں میرا بچہ جوان ہوگا میں اس کی شادی کروں گی تو بس آدھی شب عاشور ہر ایک کو مائیں سمجھا رہی ہے حسین مولا مسلح پہ بیٹھے حسین مولا نے محسوس کیا کہ میرے ساتھ آ کر کوئی بیٹھا ہوا ہے بیٹھ جب دیکھا تو بھائی کی نشانی موجود تھی تو کہا بیٹا کس طرح آنا ہوا کہا مولا کیا میرا بھی ان شہدا کی لسٹ میں نام ہے یا نہیں کہا ہاں کیوں نہیں آپ کے بھائی علی اصغر